سارے انبیاء میں آقا کا نام اونچا ہے، سارے انبیاء میں آقا کا نام اونچا ہے، سارے انبیاء اونچا، دنیا کے سروروں میں ان کا غلام اونچا، جو رفعت عطا کی وہ نعمت عطا کی، وہ رفعت عطا کی وہ نعمت عطا کی، دنیا میں نام اونچا، عقبا میں کام اونچا، دنیا میں نام اونچا، عقبا میں کام اونچا، انبیاء کہیں جب انبیاء کہیں گے جاؤ انہی کے در پر، دیکھیں گے اہل محشر ان کا مقام اونچا، دیکھیں گے اہل محشر ان کا مقام اونچا، دونوں جہاں میں اعلیٰ، دونوں جہاں میں اولیٰ، دونوں جہاں میں اعلیٰ، دونوں جہاں میں اولیٰ، ان کا مقام اونچا، ان کا نام اونچا، ان کا مقام اونچا، ان کا کلام اونچا۔ حضور قبلہ کا جان تاج الفقہا جانشین خلیل العلماء حضرت مفتی احمد میاں برکاتی مدرسۃ العلوم مکتے میں فرماتے ہیں، احمد رضا کے پیچھے محشر میں جب کھڑا ہو، احمد رضا کے پیچھے محشر میں جب کھڑا ہو، حافظ کو تب عطا ہو، کوثر کا جام اونچا، حافظ کو تب عطا ہو، کوثر کا جام اونچا، سارے انبیاء میں آقا کا نام اونچا، دنیا کے سروروں میں ان کا غلام اونچا۔